حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب جنتی جنت میں اور دوزخی دوزخ میں داخل ہو جائیں گے، اللہ پاک فرمائے گا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو اس کو بھی دوزخ سے نکال لو، تب ایسے لوگ دوزخ سے نکال لیے جائیں گے اور وہ جل کر کولے کی طرح سیاہ ہو چکے ہوں گے، پھر زندگی کی نہر میں یا بارش کے پانی میں ڈالے جائیں گے، اس وقت وہ دانے کی طرح اگ آئیں گے جس طرح ندی کے دانے اگ آتے ہیں۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ دانا زردی مائل بیج در بیج نکلتا ہے؟ صحیح بخاری، حدیث نمبر 22۔